اگر جن لوگوں نے اپنی ماں سے محبت کیا ہے جن لوگوں نے اپنی ماں سے محبت کیا ہے یہ چار مصرے سنیں گے، اس کے بعد فرمائیں گے کہ ماں تیرے قدموں میں ایک خاص میری نعمت ہے۔ بولیے بولیے سبحان اللہ، ادھر سے کم پڑ جا رہے ہیں، تھوڑا لہرا کر کے آپ ہی لوگ سرب بول دیجئے، ہاتھوں کو اٹھا کر کے اتنا نہیں اٹھائیے گا، یہی لوگ اٹھائیں گے بول دیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اب سارے لوگ یہاں سے وہاں مل کر کے نعرہ لگا لیں یا حبیب اللہ یا رسول اللہ، کہ ماں تیرے قدموں میں ایک خاص میری نعمت ہے، ماں تیرے قدموں میں ایک خاص میری نعمت ہے، تو جو روٹھی تو جیتے جی قیامت ہے، تو جو روٹھی تو جیتے جی قیامت ہے، اور ماں کی آنچل سے لپٹ کر جڑا دیکھو، ماں کی آنچل سے لپٹ کر جڑا دیکھو، دور ہوں گے سارے غم بڑی راحت ہوگی، دور ہوں گے سارے غم بڑی راحت ہوگی، اور میں زمانے میں بکھر جاتا دھوئے کی طرح، میں زمانے میں بکھر جاتا دھوئے کی طرح، ارے آنچل میں سنبھالا یہ میری قسمت ہے، آنچل میں سنبھالا یہ میری قسمت ہے، آنچل میں سنبھالا یہ میری قسمت ہے۔ قسم خدا کی دوستو، جن لوگوں نے اپنی ماں سے محبت کیا ہے وہ ماں کا جیالہ کہیں بھی رہے گا، محبتوں کا اظہار ضرور پیش کرے گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ایک دو ناک اب باقی رکھا جائے۔ ناک کی شاعری بہت ہو گئی ہے، شاعر لوگ احساس ہے، اور مجھے بار بار کبھی جھارکھنڈ کے شاعر، کبھی اتر پردیش کے شاعر میرے کندھوں پہ سوار ہو رہے ہیں، نقیب اجلاس کیا کر سکتا ہے، میں وہاں تک تو میرا جو ہے قابو اور اوقات نہیں ہے کہ میں اس جلسے کو اس طریقے سے چلاؤں جو جس طریقے سے میرا مزاج کا دے۔ صدر جلسہ الحاج قاری بدر الدین صاحب کا حکم ہے کہ اب ایک گفتگو ہو جائے، اس کے بعد نعتیہ شاعری، اس کے بعد نعتیہ شاعری کا ایک دور چل جائے، تو میں چاہتا ہوں کہ بہت خوبصورت لہجہ، بہت خوبصورت خطیب، خطیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ الحاج شمس الدین صاحب قبلہ کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، آپ کے حوالے کر رہا ہوں، فلک کو سے استقبال کر لیجئے، اور جھارکھنڈ کے اس لال کو استقبال کیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ بادب پھر ادب کا ایک مقام آ رہے ہیں، بادب پھر ادب کا ایک مقام آ رہے ہیں، نبی کا ایک غلام آ رہے ہیں، چھٹ جائے گی کفر و ظلمت کی بادل، لے کر خطابت کا جام آ رہے ہیں۔ بھائی آپ حضرات تمام شعراء کرام، علماء کرام کی تقریر مولانا تقریر کر رہے ہیں، مولانا کی تقریر آپ حضرات سماعت فرمائیں، اس کے بعد انشاءاللہ میں بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا، اگر آپ لوگ سننا چاہیں اطمینان کے ساتھ مولانا کی تقریر سماعت فرمائیں، انشاءاللہ اس کے بعد میں حاضر ہوں گا۔ Thank you.